एक लाल हो अनारों से दोनों मिक्स होता है। दो गिलास दे दो। एक गिलास देना Thank you.
کھا لے جاؤ گے گلاس بھجوا دینا پھر دس ہوئے بیس ہوئے کیا نام ہے پکایا بھی دے رہا ہوں یہ لے لے جاؤ پھر تو مہنگا پڑے گا تھیلی میں لے جاؤ تھیلی میں لے جاؤ بہتر لے گا بغیر برف کا دیے چھوٹے بغیر برف کا دو پیچھے کے دو پیچھے کے دو تین گلاس ہو چار گلاس ہو پانچ گلاس ہو پانچ گلاس لو پانچ گلاس اور آپ کا ایک دو ایک اور چلو بچے اناروں سے دونوں مکس ہوتا ہے یہ لو
कितना तू भाई? भाई कितना तू? अमी सर आ जाएगा भी बच्चे हाथ बड़ा कर दी।